بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل اپنا مست پنجاب. فرینڈز کیا حال ہیں؟ میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ پاک آپ کو ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین. فرینڈز ایک دفعہ پھر میں لے کر آیا ہوں اپنے برادرز کے لیے، اپنے فرینڈز کے لیے، اپنے کولیگس کے لیے بہت ہی زبردست قسم کے شیروانی آئیڈیاز. یہ ویڈنگ شیروانی آئیڈیاز ہیں، بہت ہی زبردست قسم کے، اس کے اندر کمبینیشن ہے، بڑے ہی زبردست قسم کے کلرز ہیں اس کے اندر، اور پہننے کے بعد بڑے ہی دلکش نظر آتے ہیں. تو ہم امید کرتے ہیں آپ ہمارے ان آئیڈیاز کو ضرور لائک کریں گے، شیئر بھی کریں گے. اگر آپ کو ہماری آئیڈیاز پسند آئے ہوں تو آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ آپ کو ہماری آئیڈیاز کیسے لگے. تو فرینڈز اگر آپ کو شیروانی آئیڈیاز یا کرتا آئیڈیاز کے متعلق اور بھی ویڈیو چاہیے ہوں تو آپ ہمارے چینل اپنا مست پنجاب کا ضرور وزٹ کیجئے، جہاں سے آپ کو ملیں گی بہت ہی زبردست قسم کے کلیکشن، جو آپ ان میں اپنی پسند کے آئیڈیاز کو پک کر کے اپنے ٹیلر سے سٹچ کروا سکتے ہیں، اور بڑے ہی زبردست قسم کے آئیڈیاز ہیں. تو فرینڈز آپ ہماری ویڈیو کو اپنے فرینڈز کے ساتھ، اپنے برادر کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے، تاکہ وہ بھی ان سے بھرپور فائدہ اٹھائیں اور ان سے اپنے پسند کے آئیڈیاز کو پک کر کے اپنے ٹیلر سے سٹچ کروائیں. تو فرینڈز ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آئیڈیاز اچھے لگے ہوں گے. ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیے گا، اس میں بڑے ہی زبردست قسم کے شیروانی آئیڈیاز ہیں. تو اگر آپ ویڈیو کو اسکپ کر دیں گے تو آپ بڑے ہی زبردست قسم کے آئیڈیاز سے محروم رہ جائیں گے. تو فرینڈز آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں بھی ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کا ضرور وزٹ کریں، جہاں سے آپ کو بڑے ہی زبردست قسم کے آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے. تو فرینڈز ہم امید کرتے ہیں کہ آپ ہمیں اس کا بھرپور رسپانس دیں گے. تو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک آپ ہمیں اجازت دیجئے، ویڈیو کو اینڈ تک ضرور واچ کیجئے، اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ اینڈ گڈ بائے فرینڈز.